گجرانوالہ گورنر مشتاق بھٹہ کے حکم پر حیدر اسکواڈ کی ٹیم نے گزشتہ روز منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کے نتیجے میں اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دو کش منشیات فروش گرفتار کر کے ان کے قبضے سے تقریباً 15 کلو سے زیادہ چرس برامد کر لی۔ گرفتار کیے گئے ملزمان میں آصف بٹ اور تنسیم شامل۔ ملزم عرصے دراز اس مکرو دندہ میں ملوث اور موجودہ لاک ڈاؤن کے دوران شہر کے مختلف علاقوں میں سپلائی بھی دیا کرتے تھے۔ حیدر اسکواڈ کی اس کاروائی پر شہر و سماجی حلقوں کی جانب سے خوب سرایا گیا، جبکہ سی پی او گورنر مشتاق بھٹہ کی طرف سے حیدر اسکواڈ کی ٹیم کے اہلکار قاصد علی، حماد علی، فاروق احمد، فیاض احمد کو کیش انعامات اور تعریفی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا۔ کیمرہ مین میاں نذیر احمد کے ساتھ سلیم انجم، 11 نیوز، گجرانوالہ۔